وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کے ایوان قائد F9 پارک میں منسٹر اور ایم این ای نے سوشل میڈیا کے فروغ کے لیے کانفرنس کی. دیکھتے ہیں مہر عباسی کی یہ رپورٹ. وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کے F9 پارک میں ایوان قائد میں سوشل میڈیا میں ترقی اور توسیع کے لیے کانفرنس کا انعقاد کیا گیا جس میں بہت سی نامور شخصیات نے حصہ لیا, جس میں ڈپٹی سپیکر نیشنل اسمبلی قاسم سوری, پی ٹی آئی ایم این اے زرتاج گل, کامران خان بنگش اور ایک ننھے پروفیسر حماد صفی نے شرکت کی. میرا نام عثمان رضا جلا ہے اور میں این ڈی یو سے انٹرنیشنل ریلیشنز کیا ہے, ابھی میں نے کمپلیٹ, اور پاکستان کی تیسری بڑی سوشل میڈیا ٹیم کو میں لیڈ کر رہا ہوں, ٹرینڈ سیٹر ہوں ٹویٹر پہ. میرا میسج تمام پاکستانیوں کو یہ ہے کہ آپ سب لوگوں نے ہر محاذ پر اپنے ملک کو جو ہے ڈیفینڈ کرنا ہے, چونکہ دشمن ملک جو ہے بہت زیادہ شاطر ہے اور وہ ہر مقام پر آپ کو ڈیمیج کر رہا ہے, آپ کے دماغ میں نیگیٹو چیزیں ڈال رہا ہے. بک ریڈنگ کے ساتھ ہی انہوں نے اس کو مکس کیا ہے اور ڈیفینیٹلی میں اس لیے ان کو سپورٹ کرنے آ رہی ہوں. مائی سیلف ایز اے ینگ لیڈر, ایمرجنگ لیڈر, ایز اے کلائمیٹ منسٹر میں یہاں پہ انوائٹیڈ تھی اینڈ آئی ایم سو ہیپی ٹو بی پارٹ آف دس یوتھ. سوشل میڈیا کو ایز ٹول پازیٹیو یوز کرے ٹو پروموٹ پاکستان, ٹو پروموٹ آئر کلچر اور پازیٹیوٹی, ناٹ فار دی نیگیٹو تھنگس. سوشل میڈیا کمپین کا مقصد نوجوان نسل میں اویئرنیس لانا ہے تاکہ وہ ان سوشل ایپ کو یوز کر کے پاکستان کو فروغ دے سکیں اور پاکستان کی تعمیر و ترقی میں حصہ لے سکیں. کیمرہ مین شاہ زیب گردیزی کے ساتھ مہر عباسی, کوہ نور نیوز, اسلام آباد.